تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال جلال پور پیر والا میں اینٹی بائیوٹک کے خلاف سیمینار اور آگاہی واقعہ اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ڈاکٹر حافظ ناصر اور ڈاکٹر آصف شہزاد نے اینٹی بائیوٹکس کے استعمال اور روک تھام کے بارے آگاہی دی۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال جلال پور پیر والا میں اینٹی بائیوٹکس کے خلاف سیمینار اور آگاہی واقعہ اہتمام کیا گیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ڈاکٹر حافظ ناصر اور کنسلٹنٹ فزیشین ڈاکٹر آصف شہزاد نے کہا کہ ہمارے یہاں اینٹی بائیوٹکس بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہیں، جہاں پر بیکٹیریا انفیکشن نہیں بھی ہوتا وہاں بھی اینٹی بائیوٹکس بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں، جو کہ درست نہیں ہے۔ آج کے سیمینار کا مقصد یہی ہے کہ ہم آگاہی دے سکیں کہ ہمیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ مریض کو بیکٹیریا انفیکشن ہے یا نہیں، اور اس کے لیے کون سی اینٹی بائیوٹکس چاہیے اور کتنی مقدار میں، کتنے دنوں کے لیے ضروری ہے۔ اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ اس تشخیص اور اس کی تجویز صرف رجسٹرڈ میڈیکل پریکٹیشنر سے ہی کروائیں۔ غیر رجسٹرڈ میڈیکل پریکٹیشنرز کی غلط تشخیص اور غلط تجویز سے اینٹی بائیوٹکس کے نقصان سامنے آتے ہیں۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈی ایچ او ڈاکٹر مبشر جلال، ڈپٹی ایم ایس ڈاکٹر شوکت گھلو سمیت دیگر ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل سٹاف بھی موجود تھا۔